عموماً یادداشت کو کیا سلفر سے نہ نہ کیوں آپ کو کیا خطا ہے اب اتر رہے ہیں سلفر کھائی تھی سلفر سے بال نہیں اترا کرتے سلفر اگر ایگریویشن پیدا کرے اور غلط استعمال ہو تو پھر اس سے ممکن ہے اتریں کیونکہ سلفر کی ایک ایسی قسم ہے جس کو بال اتارنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے سلفر کا ایک کمپاؤنڈ ہے وہ جو پاؤڈر ہوتا ہے نا بال اتارنے والا اس میں وہ سلفر کی دوا پڑتی ہے سلفر کا ایک کمپاؤنڈ پڑتا ہے مجھے اس وقت نام یاد نہیں رہا مگر پہلے مجھے یاد تھا اس کے مطلب سلفر کھا کے شاید دوبارہ واپس آ جائے وہ